बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल और आज हम 3 बड़ी ख़बरों पे बात करने जा रहे हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस वक्त हम मौजूद हैं। साकिब बशीर साहब आज हमें ज्वाइन कर चुके हैं। साकिब साहब आपका बहुत शुक्रिया। सबसे पहले हम डॉक्टर आफिया सिद्दीकी केस की बात कर लेते हैं जो तकरीबन 4 साल बाद आज दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर हुआ, लेकिन उसमें एक रिपोर्ट जमा करवाई गई डिप्टी अटॉर्नी जनरल राजा खालिद महमूद साहब की जानिब से, जिसको अदालत ने गैर तसल्ली बख्श करार दिया और ये कहा कि आप दोबारा रिपोर्ट पेश करें। और आपको दिलचस्प इस पे बात बताऊं कि इस केस की जो लास्ट हेयरिंग की थी उस वक्त के जस्टिस नूरुल हक कुरैशी साहब ने, वो रिटायर हुए भी उनको 4 से 5 साल हो चुके हैं, और जिसके बाद अब ये केस दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर हुआ है, तो जिसमें रिपोर्ट पेश की गई और उस रिपोर्ट में कुछ हक़ाइक़ सामने आए हैं। जो 8 नुकाती हक़ाइक़ हैं वो मैं आपके साथ पेश करता हूँ। रिपोर्ट में बताया गया है कि वज़ारत ख़ारजा की रिपोर्ट में ये बताया गया है 15 दिसंबर को कौंसलर जनरल मुलाकात के लिए गए, लेकिन जेल हुक्काम ने बताया कि डॉक्टर आफिया नहीं मिलना चाहती। फिर 24 सितंबर 2019 को डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से एक मुलाकात ज़रूर हुई थी, ये आज अदालत में आगाह किया गया है। और ये भी कहा है कि पिछले साल कोरोना की वजह से भी अमरीकी जेलों में कैदियों से मुलाकातों का सिलसिला मुअत्तल रहा और डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने पाकिस्तानी कौंसलर जनरल से मुलाकात से इनकार किया। ये रिपोर्ट में इंकशाफ सामने आया है और ये भी कहा कि डॉक्टर आफिया की सेहत से मुतल्लिक आगाही के लिए जेल हुक्काम से मुसलसल राब्ते में है। और डॉक्टर आफिया ने 24 सितंबर की मुलाकात में बताया कि उनका कोरोना टेस्ट मनफी आया है। इसी तरह अमरीकी जस्टिस डिपार्टमेंट ने कहा कि रहम की दरख्वास्त कैदी खुद या फिर जेल वार्डन या ज़रिया डाक दायर कर सकता है और वकील की तैनाती के बगैर एक ही हल था कि कैदी खुद जेल वार्डन के ज़रिए वो दरख्वास्त दायर करे जो रहम की दरख्वास्त दायर करने के लिए कहा जा रहा था। आज जब जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने इस केस की समाअत शुरू की तो डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की बहन डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी भी कमरा अदालत में मौजूद थी। उसके अलावा उनके वकला मौजूद थे और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने रिमार्क दिए कि कितनी बदकिस्मती की बात है कि ये 4 साल बाद दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हुई है, लेकिन आज भी हम उसी पॉइंट पे खड़े हैं, उसी जगह पे खड़े हैं जहाँ पे आज से 4 साल कबल खड़े थे। लेकिन उन्होंने इस दफ़ा डेट दी है, उन्होंने कहा कि 10 फरवरी को इस केस की दोबारा समाअत होगी और अब वो इस डेट को अगली हेयरिंग करेंगे और रिपोर्ट तलब की है कि इस पूरे मामले पे पेशरफ्त क्या हुई है, क्योंकि रियासत को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को हर सूरत निभाना है। ये था जी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी के केस से मुतालिक। लेकिन अब हम बात करते हैं साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब, जिनकी कल 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन के केस में दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत है और ये बड़ा ही दिलचस्प होता जा रहा है मुकदमा। उसकी रीज़न ये है कि ये पिछले साल ये दरख्वास्त दायर हुई थी और उसके बाद तकरीबन साल के बाद ये दोबारा फ़िक्स हुई। अबूरी ज़मानत में इतनी लंबी वो कभी भी आम तौर पर हमने देखा नहीं कि अबूरी ज़मानत इतनी लंबी या तवील चले, लेकिन इसमें हुआ। उसके बाद अब हो ये रहा है कि हर हेयरिंग पे कोई पेशरफ्त नहीं हो रही। हालांकि नैब चेयरमैन की जानिब से उनके वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए हैं, लेकिन आम तौर पे यही होता है कि उस पर एक्सटेंशन हो जाती है और केस बज़ाहिर वहीं का वहीं रुका हुआ है। लेकिन इस पर एक और जो अहम चीज़ ये है कि जो आज इस्तस्ना की दरख्वास्त आई है वो भी पिछली ही दरख्वास्तों का बज़ाहिर यूँ लग रहा है को कनेक्टेड है, लिंक्ड हैं। अब इसमें मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ कि जो हेयरिंग्स हुई हैं, मैं 3-4 हेयरिंग्स बता देता हूँ। 24 नवंबर को एक हेयरिंग हुई, उससे 1 या 2 दिन पहले एक दरख्वास्त आई और वो बताया गया कि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की तबीयत नासाज है और वो इस टाइम ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं। फिर 8 दिसंबर को, उससे पहले वो खैर उस पर कोई हेयरिंग नहीं हुई, बट उसमें भी इस्तस्ना की दरख्वास्त थी। फिर 17 दिसंबर, फिर 22 दिसंबर, और हर हेयरिंग से जो दिलचस्प चीज़ ये है कि 1 या 2 दिन पहले एक दरख्वास्त आती है जिसमें जरदारी साहब वाकई ही हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं, अल्लाह ताला उनको सेहत और तंदुरुस्ती दे। लेकिन अब जो दरख्वास्त आई है उसमें फिर वही मौक़िफ़ लिया गया है कि गुज़श्ता रात उनके सीने में दर्द हुआ, उस दर्द की वजह से उनको ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया और वो इस वक्त हॉस्पिटल में एडमिट हैं। साकिब साहब, ये क्या है, क्या बज़ाहिर
اللہ تعالیٰ ان کو صحت و تندرستی دے, ہم دعا گو ہیں, بیمار ہیں. کیا اس کیس کی اپڈیٹ کیا ہے تھوڑا سا بتائیے گا, اور یہ جو درخواستیں ہیں کیا اس کا بھی تھوڑا سا ہمیں بتا دیں. اچھا, اس آپ نے بڑا زبردست اس کو نشاندہی کی کہ جیسے ہی جو تاریخ قریب آتی ہے یا ویری نیکسٹ ڈے اس کی سماعت کی تاریخ ہوتی ہے, تو اس سے ایک دن قبل یا تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی ایسی درخواست آ جاتی ہے, میڈیکل رپورٹس آ جاتی ہیں, یا میڈیا پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے چیزیں جو ہے وہ بھیجی جاتی ہیں اور میڈیا پہ رپورٹ ہو جاتی ہیں. مطلب یہ ہم مستقل تقریباً 3 سے 4 سماعتوں میں مستقل دیکھ رہے ہیں. جو آپ نے پوچھا کہ اس کے پیچھے وجہ کیا ہے, تو وجہ سمپل سا اور سادہ سی ہے کہ اس کیس میں نیب نے آصف علی زرداری صاحب کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہوئے ہیں, اور نیب باقاعدہ طور پہ کورٹ میں بھی کہہ چکا ہے کہ ہمیں ان کی گرفتاری چاہیے, کیونکہ اس جو 8 ارب روپے کی جو مشکوک ٹرانزیکشن کا کیس ہے, اس میں مزید جو ہے وہ اس میں انویسٹیگیشن کے لیے وہ ان سے پوچھ گچھ کرنا چاہتے ہیں. تو جب سے نیب نے ہائی کورٹ میں یہ رپورٹ دی ہے اور کہا ہے کہ ہمیں گرفتاری چاہیے, تب سے لے کر اب تک یہ میڈیکل رپورٹس بھی آ رہی ہیں اور یہ معاملہ سارا جو ہے نا چلتا جا رہا ہے. دیکھیں بیمار تو ہوں گے, ظاہری بات ہے ایج فیکٹر بھی ہے, لیکن ایک دن پہلے یوں بیمار ہونا اور ہاسپٹل ہر بار ایڈمٹ ہونا, چیزیں بظاہر مشکوک نہیں لگ رہی. جی بالکل, مطلب آپ نے جو بڑی اچھی بات کی کہ کسی کی بیماری کو ہم کوشچن نہیں کر سکتے, لیکن اور یہ ویسے بھی کورٹ میں میٹر ہے, کورٹ نہیں. اس میں ایک اور انٹرسٹنگ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس سے پہلے 22 دسمبر کو آئی تھنک سماعت تھی. جی, تو ہوا یہ کہ ایک دن پہلے ایک وہاں پہ دائر ہوئی ہائی کورٹ میں استثناء کی درخواست. اس استثناء کی درخواست میں بتایا گیا کہ جو پچھلی ہیئرنگ تھی اس کے بعد کہیں پہ آصف علی زرداری صاحب جو ہے وہ گرے, ان کی پتہ نہیں وہ پسلیوں کو مسئلہ ہوا, ان میں کوئی 8-10 قسم کی بیماریاں لکھی ہوئی تھیں کہ جو ضیاء الدین ہاسپٹلز نے کہ جو میڈیکل بورڈ ہے یا ڈاکٹرز ہیں انہوں نے اپنے میڈیکل جو رپورٹ تھی اس میں لکھا کہ آصف علی زرداری کو یہ بیماریاں یہ بیماریاں, وہ ٹریول نہیں کر سکتے نہ گھر جا سکتے, اس لیے ان کو استثناء کی درخواست دی جائے. لیکن اس میں دلچسپ یہ تھا کہ عمومی طور پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ ساری چیزیں دے دیتی ہے میڈیا کو, لیکن وہ میڈیا کو نہیں بتایا گیا, بلکہ وہ ہمیں 2 ہفتے کے بعد یہاں پہ پتہ چلا تو ہم نے رپورٹ کیا درخواست آئی. وہ بڑا تھوڑا سا اس میں تھوڑا سا شک بھی گزرا کہ یہ کیا صورتحال ہے. لیکن بہرحال وہ آصف علی زرداری صاحب کا سمپل اور سادہ اگر میں کہوں تو جب سے نیب نے وارنٹ گرفتاری نکالے ہیں تب سے آصف علی زرداری صاحب کراچی نہیں چھوڑ رہے, لیکن کورٹ ان کے انہیں میڈیکل سرٹیفکیٹ پہ ریلائی کرتی ہے اور ان کو دیتی ہے کیونکہ ایک ہاسپٹل دیتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ صحت و تندرستی دے. اب آ جائیں جی وہ اشتہاریوں اور مفروروں کی ٹی وی تقاریر نشر کرنے کا یہ معاملہ ہے, جس میں اب یہ لگ رہا ہے کہ بظاہر کیس ختم ہونے جا رہا ہے اور درخواست جو ہے وہ واپس ہونے جا رہی ہے. 16 صحافیوں نے رجوع کیا ابتدائی طور پہ, جس میں کم ہوتے 11 پر آئے, اور اب 11 کی ٹیم بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ ایک ہی بار میں آؤٹ ہونے جا رہی ہے. اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس اطہر مین اللہ نے اس کیس کی سماعت کی ہے, اور اس میں سلمان اکرم راجہ صاحب جو وکیل ہیں وہ آج پھر پیش نہیں ہوئے, اور ان کی جانب سے ایڈجرنمنٹ مانگا گیا. ان کی جونیئر وکیل پیش ہوئیں اور انہوں نے اندیا یہ دیا کہ شاید ہو سکتا ہے کہ ہم درخواست واپس لیں اور اس کے بعد فریش کوئی میں بھی درخواست دائر کریں. ثاقب صاحب یہ کیا ماجرا ہے, یہ بتائیں کہ سلمان اکرم راجہ صاحب اب تک اس درخواست کے دائر ہونے کے بعد کتنی بار پیش ہوئے ہیں اور اس کے بعد کیا ہوتا رہا ہے؟ وہ ویسے ایک دفعہ ہی پیش ہوئے ہیں, مطلب اس میں انہوں نے پہلی ہیئرنگ پہ انہوں نے آرگومنٹس کیے اور یہ وہ, اس کے بعد سے یہ معاملہ لٹکتا جا رہا ہے. یا تو یہ ہے کہ جو تنقید ہوئی تھی بہت زیادہ وہ برداشت نہیں کر سکے ہمارے جو اینکرز ہیں یا صحافی ہیں. حالانکہ میرا خیال ہے کہ جب وہ شام 7 سے 11 تک بیٹھتے ہیں, وہ پوری گورنمنٹ پہ ہر کیسی پہ وہ تنقید کرتے ہیں, تو ان کو بھی تنقید برداشت کرنی چاہیے تھی. کورٹ میں اب معاملہ یہ ہے کہ اب بظاہر آپ نے اچھی بات کی کہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ وہ واپس لے کے ہو سکتا ہے کہ فریش پٹیشن جو ہے نا وہ دائر کریں, اور ہو سکتا ہے نہ بھی کریں. تو یہ ایک بڑی ہی عجیب سی صورتحال ہے کہ جو اینکرز جو صحافی پوری مطلب نیشن پہ مطلب اپوزیشن گورنمنٹ ہر جگہ پہ وہ کرتے ہیں, تنقید کرتے ہیں, جب ان پہ تنقید ہوئی ہے تو وہ تنقید برداشت نہیں کر سکے اور مسلسل ٹائم مانگا گیا. آپ کو یاد ہوگا جسٹس اطہر مین اللہ صاحب نے کہا تھا کہ یہ ایسا کوئی کیس نہیں ہے جس پہ کوئی لانگ ایڈجرنمنٹ دی جائے, اور انہوں نے تب کہا تھا کہ جو ونٹر ویکیشن ہے اس کے بعد ایڈجرن کر دیا جائے, اور وہ بعد میں بھی ہو گیا. لیکن ابھی تک آج تو میرے خیال میں بتایا گیا کہ راجہ صاحب سپریم کورٹ میں مصروف ہیں, لیکن جو اندیا دیا گیا ہے درخواست واپس لینے کا یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اور مجھے تو لگتا ہے کہ جو خواب ہیں وہ چکنا چور ہو گئے, مجھے نہیں لگتا کہ اب یہ درخواست آگے بڑھے. میں نے آپ کو سمپل سا وہی بتایا کہ یہ بالکل معاملہ آگے بڑھتا
نظر نہیں آ رہا، اور شاید جو ہے ہمارے اینکر صحافی دل برداشتہ ہو گئے ہیں اس تنقید سے. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ ہے، لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے. بطور نیشن مطلب ہم بھی ایز اے رپورٹر ہم پہ بھی بعض اوقات تنقید ہوتی ہے، تو ہم تنقید کر بھی رہے ہوتے ہیں تو ہمیں برداشت بھی کرنی چاہیے. تنقید برداشت بھی کرنی چاہیے. یہ تھیں جی 3 خبریں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھی. مجھے آپ اور ثاقب صاحب کو دیجیے اجازت، اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.